अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, आज जो वीडियो मैं जिस टॉपिक पर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो टॉपिक हमारे लिए बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही हसास टॉपिक है, और वो टॉपिक है बच्चों की तरबियत। एक ऐसा एलिमेंट है और एक ऐसा टॉपिक है जो आज हमारे लिए, आज के दौर में हमारे लिए इंतहाई हसास बना हुआ है। और अगर इस टॉपिक को नज़रअंदाज हम करते रहे या हमने उसकी तरफ उस तरह तवज्जो ना दी जिस तरह हमें देनी चाहिए, तो आने वाले मज़ीद चंद 8-10 सालों बाद जो हाल होने वाला है या हो सकता है वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए तकलीफ़ दे और बहुत ज़्यादा खौफनाक है। सामीन, अनफॉर्चुनेटली ये बात दुख के साथ कही जा रही है कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जिनके अंदर फिनलैंड का शुमार सबसे टॉप नॉच कंट्रीज़ में होता है, वहाँ पर टीचर बनना जो है वो एक टफ़ जॉब के तौर पे शुमार होता है। जिस तरीके से हमारे मुल्क में गवर्नमेंट जॉब हासिल करना एक हार्ड जॉब है, या CSS जैसे एग्ज़ाम्स क्लियर करना और फिर आगे जाना डिफ़िकल्ट है, या फोर्सेस को ज्वाइन करना हमारे लिए जिस तरह एक टफ़ टारगेट होता है, बिल्कुल इसी तरह फिनलैंड के अंदर टीचिंग की जॉब हासिल करना नहायत मुश्किल काम है। उसके लिए आपको एक मैक्सिमम सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के साथ ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है, और उसके बाद कहीं जाके कितने एग्ज़ाम्स आपको पास करने हैं और फिर आप कहीं जाके टीचर बनते हैं। रीज़न क्योंकि उन्होंने इस बात को रियलाइज़ कर लिया है, या आज से कई सालों पहले उन्होंने इस बात को रियलाइज़ कर लिया था कि अगर उन्होंने इस प्रोफेशन को अहमियत ना दी तो बहैसियत कौम वो दुनिया के अंदर तरक्की नहीं कर सकते। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में, हमारे कंट्री में, ईस्ट एशिया में टीचिंग एक ऐसा प्रोफेशन है जो सबसे लीस्ट बॉदर किया जाता है, और समहाउ कोई भी हम में से कोई भी पेरेंट या हम में से कोई भी मैंने कम से कम इस तरह नहीं देखा कि मैंने किसी को ये कहते हुए सुना हो कि जी मेरा बेटा या मेरी बेटी जो है वो बड़े होकर टीचर बनेगी। तो ये एक बहुत ही एक बेसिक एग्जांपल है हम लोगों की मेंटालिटी की, कि हम लोग स्टूडेंट तो बहुत अच्छा चाहते हैं, लेकिन उस स्टूडेंट के पीछे जो रोल है, जो मॉडल है, वो हमारे पास उस लेवल पे अवेलेबल नहीं है अनफॉर्चुनेटली जितना कि होना चाहिए। आज दुनिया पे डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो है बात हो रही है, मोटिवेशनल स्पीकर्स भी बात करते हैं और मुख्तलिफ ज़रियों से बात की जा रही है, लेकिन जो बात मैंने अपने एक्सपीरियंस से या अपने स्पैन ऑफ लाइफ से मैंने सीखी है वो ये है कि मेरे मोहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों और सामीन, वो जितना हम दीन से दूर होते जाएंगे, जितना हमारे अंदर प्रैक्टिकल दीन की कमी होगी, उतनी नाकामी हमें अपनी ज़िंदगी के हर फील्ड के अंदर उसका सामना करना पड़ेगा। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो स्टोरी एक रियल लाइफ स्टोरी है, और मेरी एक स्टूडेंट की स्टोरी है, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ एजुकेशन फील्ड से है, और गुज़िश्ता 12-13-15 साल से के अंदर इस तरह की बहुत सारे सिनेरियोज़, इस तरह की बहुत सारी लाइफ स्टोरीज़ मेरी लाइफ में वो ऐड हुई हैं, जिन्होंने मुझे इस प्रोफेशन को प्रॉपरली अडॉप्ट करने पर मजबूर कर दिया। एक्सीडेंटली मैं भी इस फील्ड में जब मैंने ज्वाइन किया था अपने बिगनिंग ऑफ या एट द एंड ऑफ द अपनी एजुकेशन करियर के, तो मैंने भी इसको इसी तरह ज्वाइन किया था जिस तरह के यूजुअली लोग करते हैं, एज अ होम ट्यूटर इसको स्टार्ट लिया और फिर आगे चलता रहा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जिस तरह के इदारों में काम करने का मौका मिला उसमें मेरी लर्निंग बहुत ज़्यादा हुई, और ये जो स्टोरीज़ हैं बच्चों की, इस तरीके की जो स्टोरीज़ हैं, उन्होंने मुझे इनकरेज किया, मोटिवेट किया कि मैं इस प्रोफेशन को ज्वाइन करूं। टीचिंग एक वाहिद ऐसा प्रोफेशन है जिस प्रोफेशन से आपको पता है कि और बाकी सारे प्रोफेशंस निकलते हैं। अगर हम चाहते हैं बहैसियत कौम, मुसलमान और उम्मत के, कि हम आने वाली नस्ल को और आने वाले पाकिस्तान को एक अच्छे स्टैंडर्ड पे देखें, तो मेरे प्यारों, हमें इस बात की ज़रूरत है कि हम आज
ٹیچرز پیدا کرنا شروع کر دیں. آج ہم ٹیچنگ فیلڈ کو وہ سٹینڈرڈ دے دیں جو ہونا چاہیے. آج ہم ایک ٹیچر کو وہ سٹیٹس دے دیں اپنی سوسائٹی میں اور وہ رسپیکٹ دے دیں جس کا وہ حقدار ہے. انفارچونیٹلی ظاہری بات ہے کہ ہمارے پاس ہم وہ ٹیچر بھی نہیں بن پاتے جو یہ ساری چیزیں اون کرتا ہے. تو دونوں سائڈس اسی طرح بیلنس چل رہی ہیں. اینی ہاؤ آج یہ جو اسٹوری جس بچے کی میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں تو ایز یوزول میں ایک ٹیچر تھا اور میرا وہاں پہ جس ادارے میں تھا وہاں پہ انگلش میں پڑھاتا تھا. میرا اس بچے کی کلاس کے اندر جو پیریڈ تھا وہ بریک سے پہلے والا پیریڈ ہوتا تھا. اور یہ جس کلاس کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں یہ ہے کلاس 3. کلاس 3 کا جو بچہ ہوتا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی ایج یعنی کہ جو اگر ہمارے اسکول کرائٹیرینز اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کلاس 3 کا بچہ کس ایج گروپ کا ہوتا ہے. تو جب میں اس کی کلاس میں جاتا تھا تو میں اس بات کو فیل کرتا تھا کہ وہ بچہ سیکنڈ رائٹ رو پہ بیٹھنے والا، کبھی اس کی کوئی شرٹ ٹھیک نہیں ہے، کبھی اس کے پیر میں ساکس نہیں ہے، کبھی اس کے پاس شوز نہیں ہیں، کبھی اس کا بیگ اسٹیشنری سے خالی ہے، کبھی اس کے پاس کوئی کاپی نہیں ہے. اور ہر جانے والا جو دوسرا ٹیچر تھا وہ ظاہری بات ہے ٹیچر کے اوپر جو سلیبس کورنگ اور دوسری چیزوں کا جو برڈن ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہر ٹیچر جاتا تھا ایک میکسیمم اپنی کیپیسٹی کو کراس کرنے کے بعد وہ اس بچے کو وہاں سے اٹھاتا تھا اور اٹھا کے کلاس سے باہر کھڑا کر دیا تھا. ہمارے اسکول کے اندر ایک ڈپارٹمنٹ ہم نے بنایا ہوا تھا جس کا نام تھا ایڈوائزری کاؤنسل. اس ڈپارٹمنٹ کا کام کیا تھا کہ وہ ٹیچرز اور پیرنٹس کے درمیان میں لنک کے طور پہ کام کرتا تھا اور بچوں کی اس طرح کی جتنی بھی کیوریز ہوتی تھیں وہ پیرنٹس کو فارورڈ کرنا اور پیرنٹس سے فیڈ بیک لے کے پھر ٹیچرز کو کمیونیکیٹ کرنا. تو وہ سٹوری بارہا کئی دفعہ ان کے پاس گئی اور کئی دفعہ ان کے گھر والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن انفارچونیٹلی جو اس کے فادر تھے وہ اسکول نہیں آ سکے. کئی دفعہ کہنے کے بعد کہ جی somehow وہ بزی ہیں اور کچھ دنوں میں وہ انشاءاللہ اسکول وزٹ کریں گے اور جو بھی اس کا ایشو ہے اس بچے کا وہ سنیں گے. اینی ہاؤ وہ نہیں آئے اور کالز پہ کالز جاتی گئیں. اس بچے کی جو پرابلمس تھی وہ ہائی لائٹ ہوتی گئیں اور ڈفرینٹ قسم کی چیزیں سامنے آتی گئیں. ایک دن میں اس کی کلاس میں بیٹھا ہوا تھا. ہمارے وہاں سسٹم یہ تھا کہ ہم بریک کے اندر بچوں کو کلاسز سے باہر نکال دیتے تھے. ریزن اس کا یہ ہوتا تھا تاکہ دوسرے بچوں کی اگر خدا نخواستہ کوئی چیز ڈسٹرب نہ ہو یا بچے کلاس روم کے اندر بیٹھ کے اگر کھانا پینا کریں گے تو شاید اس سے تھوڑا سا کلاس کا جو ڈیکورم ہے وہ اپسیٹ ہوگا. تو میں کلاس میں موجود تھا اور وہ بچہ کلاس میں بریکس میں کلاس سے باہر نہیں گیا. تو میں نے اس سے باہر جانے کے لیے کہا تو اس بچے نے بڑا ہیزیٹیٹ ہوتے ہوئے، بڑا شرماتے ہوئے، گھبراتے ہوئے مجھے اپنے باڈی جیسچرز کے تھرو یہ بتانے کی کوشش کی کہ جیسے وہ باہر نہیں جانا چاہتا. میں نے تھوڑا سا اس کو فورس کیا لیکن جب مجھے فیل ہوا کہ کوئی اور ایشو ہے تو میں نے اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا. اور پھر میں نے اس سے پوچھا کہ بیٹا کیا آپ کے پاس لنچ ہے، آپ لنچ نہیں کر رہے؟ تو اس پہ بھی وہ خاموش رہا. تو اس کی خاموشی اور اس کے چہرے کا بدلتا رنگ اور اس کی جو پریشانی تھی وہ مجھے اس کے فیس سے فیل ہو رہی تھی. میں نے اس کو اپنے پاس بلایا، اس سے پوچھا، وہ شاید شرماتا رہا. پھر میں نے اسے کہا کہ آپ کینٹین والے انکل کے پاس جاؤ اور جا کے میرا کہو. میں نے اسے کارڈ لکھ کے دیا اور اسے کہا کہ آپ وہاں جاؤ اور جا کے جو بھی لنچ آپ نے لینا ہے وہ آپ لنچ لے کے کر لو. اینی ہاؤ وہ بات گزر گئی، وہ دن گزر گیا. 3-4 دن کے بعد پھر میرا پیریڈ اس کی کلاس میں تھا. میں پھر اس کی کلاس میں گیا اور اس کی کلاس میں جانے کے بعد بریک ہوئی اور بریک ہوتے ہی سارے بچے کلاس سے باہر چلے گئے. اس میں وہ بچہ بھی باہر چلا گیا. کچھ دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ ایک بچہ میرے سائڈ میں آ کے کھڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں 2 سموسے ہیں اور وہ مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ سر یہ میں سموسہ آپ کے لیے لایا ہوں. تو میں نے کہا بیٹا میں تو سموسہ نہیں کھاتا، سموسہ مجھے سوٹ نہیں کرتا. تو اس نے نہیں سر آپ کو کھانا پڑے گا. اب وہ جو بات تھی 3 دن پہلے کی میں بھول بھی چکا تھا، لیکن اس بچے نے پھر مجھے ریمائنڈ کرایا کہ سر نہیں، آپ کو کھانا پڑے گا اور آپ کو اس لیے کھانا پڑے گا کہ آپ کو یاد ہے کہ اس دن میرے پاس پیسے نہیں تھے تو آپ نے مجھے لنچ کرایا تھا. تو وہ جو چیز تھی اس نے مجھے مینٹلی بہت زیادہ اس بات نے شاک کیا اور اس کے بعد بھی میں نے اس کو 1-2 دفعہ فورس کرنے کی کوشش کی، لیکن مجھے محسوس ہوا کہ اگر میں نے اس کو زیادہ انکار کیا تو شاید اس کے پیچھے جو ایک سائیکلوجیکل جو اس کا ایک کانٹیکٹ مجھ سے ڈیولپ ہوا ہے شاید وہ ٹوٹ جائے. خیر میں نے اس سے وہ لے لیا، کچھ میں نے کھایا اور کچھ میں نے
एक आधे और बच्चे को वो दे दिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने इस चीज़ को फील करना शुरू किया कि वो बाकायदा मेरे पीरियड का इंतज़ार करता था, और उसमें जैसे ही मैं जाता था तो अपनी क्लास अपनी जगह से उठ कर आता, मुझे वेलकम करता, मुझे सलाम करता, मैं उसको बिठा देता। ऐसे ऐसे मैंने उसको उसकी चीज़ों में हेल्प आउट करना शुरू किया। अगर पेंसिल नहीं हुई पेंसिल लेके दे दी, अगर कॉपी नहीं मैनेज है तो कॉपी मैनेज करने में थोड़ी सी उसकी हेल्प कर दी। आहिस्ता आहिस्ता उस बच्चे में इम्प्रूवमेंट आने लगी। और फिर मैंने ये बात फील की, हम लोग ज़ोहर की नमाज़ जो है स्कूल में पढ़ते थे, तो मैंने ये बात फील की कि वो बच्चा ज़ोहर की नमाज में स्पेशली मेरे साथ आता, मेरे साथ आके खड़ा होता, और मैं जानमाज के तौर पे एक रुमाल कैरी करता हूँ तो वो बिछा लिया करता था ताकि सफ़ पे वो मैं बिछा लिया करूँ। कुछ देर बाद, दिनों बाद, उस बच्चे के पैर में सॉक्स नहीं थे, लेकिन सबसे पहले उसके पास जो चीज़ आई वो रुमाल आया, जो वो मुझे देख के उसने लिया। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे कहने के बाद कि देखो बेटा मैंने सॉक्स पहने हुए हैं, तो उसने भी सॉक्स पहनना शुरू कर दिए। आहिस्ता आहिस्ता उस बच्चे में इम्प्रूवमेंट आने लगी। यहाँ तक नौबत ये आ गई कि जब मैं स्कूल के गेट से एंटर होता था तो वो बच्चा भागता हुआ आता और आके मेरी टांगों से लिपट जाता। थोड़ा सा मुझे ऑकवर्ड भी लगता कि बिल्कुल वैसे ही जिस तरह आपका अपना बच्चा हो, क्योंकि दूसरे लोग इस बात को फील करते थे, और दूसरे बच्चे भी, दूसरे टीचर्स भी जो सराउंडिंग में होते थे, कुछ के चेहरों पे स्माइल आती थी इस चीज़ को देख के, और वो एक तंजिया एक स्माइल होती थी। खैर एनी हाउ, लेकिन मैं उस चीज़ को लेके चलता रहा। लकीली कह सकते हैं कि मैं उसके लिए दुआ भी करता था कि अल्लाह ताला अगर इस बच्चे का कोई मसला है, जो आपने अगर मुझे इस बच्चे के साथ कांटेक्ट में किया है, तो आप मुझे वो चीज़ अता करें या मुझे वो चीज़ समझाएं जो, ताकि मैं इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ज़रिया बन सकूं। अल्लाह ने मेरी वो दुआ कबूल की और एक दफ़ा उस बच्चे के घर वालों से मेरा कांटेक्ट हो गया। उसके घर वालों से पूछने के बाद एक दो दफ़ा मैंने जब उनको अपने उसके बच्चे के प्रॉब्लम्स बताए, तो आगे से मुझे जो रिस्पॉन्स आया वो बहुत ही माइल्ड और बहुत ही आप कह सकते हैं कि जिसे कहते हैं खुल के ना बताने वाली बात थी। मैंने खैर बड़ी मुश्किल से हेजिटेट होते हुए एक से दूसरी दफ़ा के बाद मैंने उनको रिक्वेस्ट की, अगर आप बुरा ना मानें तो काइंडली आप मुझसे शेयर कर सकते हैं कि इस बच्चे का क्या इशू है। तो आगे से जो जवाब मुझे नाज़रीन सुनने को मिला, वो जवाब इंतहाई डिस्ट्रक्टिव है और बहुत ज़्यादा पेनफुल है, और इस जवाब के पीछे आज हमारी जो कोर्ट्स हैं वो भरे हुए हैं, और आज जो हमारे घरों के अंदर ना इत्तफाकियाँ नाचाकियाँ हैं, वो इस एक एलिमेंट के पीछे आप देखेंगे कि कितनी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन है जो हमारी सोसाइटी में फैली हुई है। और वो जवाब ये था कि सर इस बच्चे के वालिद ने दूसरी शादी की हुई है। जब ये जवाब मुझे सुनने को मिला तो थोड़ा सा मैं अंदर से शॉक हुआ, और फिर आगे जो अगली जो बात थी वो उससे भी ज़्यादा पेनफुल थी कि उसके जो वालिद हैं वो उसकी सेकंड मदर के साथ रहते हैं, और इस चक्कर में वो बच्चा इग्नोर्ड है। उस बच्चे को देखने वाला घर में कोई नहीं है जो उस बच्चे को लुक आफ्टर कर सके, जो उस बच्चे की प्रॉब्लम्स को समझ सके, जो उस बच्चे को देख सके, जो उस बच्चे को वो उसकी बेसिक नेसेसिटीज़ प्रोवाइड कर सके, जो उसकी लाइफ का एक बहुत ही बेसिक एलिमेंट है। तो ये एक स्टोरी थी जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा लाइफ चेंजिंग स्टोरी थी। उस बच्चे की वजह से मुझे मोटिवेशन मिली अपने प्रोफेशन में, और जैसे जैसे मैं उस बच्चे के साथ क्लोज होता गया तो मुझे उस बच्चे को नर्चर करने का मौका मिला। मेरे और उस बच्चे के दरमियान जो कांटेक्ट था या जो हमारा रिलेशन था वो बुक्स का नहीं था, वो करिकुलम का नहीं था, बल्कि मेरे और उस बच्चे के दरमियान जो एक रिलेशन डेवलप हुआ वो मोरल रिलेशन था। ये वो रिलेशन था शायद जो रिलेशन मुझे और आपको सहाबा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ में देखने को मिलता है। यहाँ मैं अपनी बात की थोड़ी सी वजाहत करता चलूँ। मेरा बिल्कुल ये मकसद नहीं है कि मैं कोई कंपेरेबिलिटी में आ रहा हूँ, बल्कि इस बात को कहने का मकसद ये कि जिस तरीके से सहाबा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह सहाबा को मोहब्बत से लिया, उनको वो मोहब्बत दी, वो प्यार दिया, वो खुलूस दिया, जिसकी वजह से उन लोगों की लाइफ में चेंजिंग्स आई, तो वो शायद मेरी दुआ मांगने की वजह से अल्लाह ने मुझे वो चीज़ें मेरे ऊपर अल्लाह पाक खोलते गए
جو اس بچے کی پرابلم کو سالو کرنے کا ذریعہ تھی. میں شاید بہت زیادہ اس کی لائف میں انفلوئنس تو نہیں کر سکا, ہاں البتہ اتنا ضرور ہے کہ جن چیزوں سے وہ بچہ اسکول میں فائٹ کر رہا تھا ٹو سم ایکسٹینٹ میں نے اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کی, اور میں نے یہ فیل کیا کہ شاید جتنا اللہ نے میرے مقدر میں لکھا تھا میں نے اس بچے کے ساتھ کنٹریبیوٹ کیا, پارٹ کیا. اس میں قطعاً یہ بتانا یا اس میں یہ اس بات کا تذکرہ کرنا بالکل یہ مقصد نہیں ہے کہ یہ میں نے کیا, کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے. لیکن جو یہاں پہ میں میسج اور جو چیز میں کنوے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر میرے ناظرین, یعنی کہ آپ پہ بینگ اے پیرنٹ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ جو محبت, جو خیال اور جو پیار آپ اپنے بچے کو دے سکتے ہیں وہ اس دنیا کے اندر کوئی نہیں دے سکتا. لہٰذا میری ان تمام پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے جن کے بچے بالخصوص پلے گروپس میں, جن کے بچے نرسریز میں, جن کے بچے کنڈر گارڈنز میں پڑھ رہے ہیں, پلیز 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 ڈونٹ اونلی ڈپینڈ آن دا ٹیچرس, ڈونٹ اونلی ڈپینڈ اپان دا مینجمنٹس. آپ لوگ خود جائیے اور جو بھی فیڈ بیک ہے وہ لیں, ڈیلی بیسس کے اوپر, ویکلی بیسس کے اوپر اپنے بچے کے ساتھ بیٹھا کریں, اس کے ساتھ بات چیت کیا کریں اور دیکھا کریں کہ اس بچے کے اندر کیا ہے, وہ کیا اسکول سے لے کر آ رہا ہے, کس کے ساتھ وہ اسکول میں وہ انٹیکٹ ہے, کس کے ساتھ اس کا وہاں پہ ریلیشن اچھا ہے. اس ٹیچر کو لیں, اس ٹیچر کو آبزرو کریں, اس ٹیچر سے اپنا کنیکشن ڈیولپ کریں, اور پھر ابھی سے اپنے بچے کے لیے آگے کا موٹو یا اس کا جو ایم ہے وہ ڈسکس کریں ان کے ساتھ, اور اس کو وہ فیلڈ دیں, وہ لائف دیں, وہی ماحول جو ماحول اس کے اللہ تعالیٰ نے اس کو کچھ سکلز دی ہوں گی, گاڈ گفٹڈ جس کو ہم کہتے ہیں, اور وہی چیزیں ہوتی ہیں. یہ جو اسکل ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر رکھی ہوتی ہے میرے ناظرین, وہ 80% ہے آپ کہہ سکتے ہیں, اور 20% ہمیں اس دنیا میں محنت کرنی ہے, اور وہ 80 اور 20% مل کے جو ہے وہ ایک بہت ہی گریٹ سینیریو کریٹ ہو سکتا ہے جس سے وہ بچہ اس لائف میں سکسیس حاصل کر سکتا ہے, اپنی کنٹری کو کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے, دین کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس فیلڈ کے اندر اپنے بچوں کو دھکیل دیتے ہیں, اور اس فیلڈ کے اندر ہم چلے جاتے ہیں جو ہمارے اندر 20% ہوتا ہے اور ہمیں 80% محنت کرنا پڑتی ہے. سم ہاؤ لکیلی انلکیلی کچھ کر پاتے ہیں, کچھ نہیں کر پاتے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بچہ 12 سال 15 سال پڑھ لینے کے بعد بچہ ایک ایسے پوائنٹ پر ہوتا ہے جہاں وہ یہ دیکھتا ہے کہ مجھے تو یہ کرنا ہی نہیں تھا جو میں کرتا رہا, اور اس کے بعد پھر اس کی لائف میں آگے پھر ڈی موٹیویشن اور ڈسٹرکشن اور صرف پریشانی ہوتی ہے. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, پلیز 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 جتنی فیمیلز یا جتنی مدرز میری اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں, میری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز خدا کے لیے, اللہ کے لیے, بینگ اے مدر, امہات المومنین کی لائف سٹوریز کو پڑھیں, ان کو سمجھیں اور ان سے سیکھیں, کیونکہ آپ وہ ایسٹ ہیں اس امت کا, آپ وہ ایسٹ ہیں مسلمانوں کا, آپ وہ ایسٹ ہیں اس قوم کا کہ جو آگے پوری نسل بنا سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں نے اپنے آپ کو ڈیولپ کر لیا, اگر آپ نے ان چیزوں کو سیکھ لیا, تو آگے آنے والی نسل کے اندر 80% جو ایلیمنٹس جو چیزیں ضروری ہیں ان کی, وہ انشاءاللہ ان کو گھروں سے ہی مل جائیں گی. باقی ریمیننگ جو 20% ہے وہ اپنی سراؤنڈنگ سے اور اپنی سوسائٹی سے سیکھیں گے. تو یہ جو ایک سٹوری میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, سٹوری کا مقصد یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ یہ بھی ممکن ہے کہ ہمارے گھر میں ماں بھی موجود ہو, باپ بھی موجود ہو, لیکن ان کا جو وے آف لائف ہے, یعنی ان کا جو روٹین ہے وہ اس طرح کا ہو کہ بچہ اپنے باپ کے زندگی میں موجود ہوتے ہوئے بھی اس کا موجود ہونا نا موجود ہونے جیسا ہو, یا اس کی والدہ کا اس کی زندگی میں موجود ہونے کے باوجود بھی ایسا ہو کہ جیسے وہ اس کی زندگی میں موجود نہیں ہے. دوسری چیزوں کے اندر ہماری جو انوالومنٹ ہے بہت زیادہ, جو ہمارے دیگر جو ہماری ایکٹیویٹیز ہیں اس کی وجہ سے ہمارے بچے ہم سے دور ہوتے جا رہے ہیں, اور ہمارے ان کے درمیان جو ریلیشن ہے وہ ویک ہوتا جا رہا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کے ذریعے آپ حضرات تک یہ میسج پہنچا ہوگا, اور اس دعا کے ساتھ, اس نیت کے ساتھ میں یہ ہمبل ریکویسٹ کروں گا کہ دینداری کی زندگی کو خود بھی اختیار کیجیے,
دین، اللہ کے احکامات اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو، ان کی لائف کو پڑھیے، صحابہ کی زندگیوں کو پڑھیں، امہات المومنین کی زندگیوں کو پڑھیں اور ان کی جو وے آف لائف تھا اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ اگر آپ نے ایسا کیا تو اس کے جو فروٹفل جو ریزلٹس ہیں وہ آپ اپنی لائف کے اندر ود ان سم ڈیز فیل کرنا شروع کر دیں گے، اور انشاءاللہ آپ کا گھر، آپ کے بچے ایک خوشگوار، پرسکون اور کنسٹرکٹیو گھر بنے گا انشاءاللہ، اور آپ کے ہاتھ سے جانے والی آگے بچی، دوسرے گھر میں جانے والی جو کل کی ماں ہے اور بہو ہے اور بیوی ہے، وہ انشاءاللہ ایسی ہوگی جس سے ایک بحیثیت ایک قوم جو ہے آپ سوسائٹی کو ایک اچھا کردار دے سکیں گے۔ اور سیم یہی چیز دوسری سائڈ پہ کہ اگر ہم کردار سازی کرنے پر آئیں گے اور بچوں کی تربیت اچھی کریں گے تو بینگ اے میل ہم جو کنٹریبیوٹ کریں گے سوسائٹی کو، تو وہ ایسے میل بنیں گے جیسے میل صحابہ میں پیدا ہوئے، جیسے میل ہمارے جو فور فادرز ہیں یا جو ہمارے پچھلے لوگ جو گزرے ہیں، جس نے اللہ والے گزرے ہیں۔ ملٹیپلز ایگزامپلز ہیں، ابھی حال ہی میں آج جو ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا جو وصال ہے وہ گزرا ہے۔ تو ایسے جو لوگ ہیں وہ پھر ہم سوسائٹی کو دے سکیں گے اور اس قوم کو دے سکیں گے، اس ملک کو دے سکیں گے۔ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ میں بھی اللہ سے مانگوں، آپ بھی اللہ سے مانگیں اور ان چیزوں کو سیکھ کر اپنی لائف میں امپلیمنٹ کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔